करो दीने नबी पे जान भी अर्पण तो जी लोगे, लहू में जब नहाएगी तुम्हारी तन तो जी लोगे। यौम आशूरा के पेश नज़र जहाँ जम्मू कश्मीर के तमाम अजला में जुलूस से अज़ा बरामद हुए, वहीं ज़िला गांदरबल के डब इलाके में नमाज ज़ोहरेन के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खराज अकीदत पेश करने के लिए सबसे बड़ा जुलूस अज़ा निकाला गया। इलाका डब और मुल्हिका इलाकों से आए हुए अजादारों ने जुलूस में शिरकत करके इमाम आली मुकाम और करबला के उन 72 शहीदों को सलाम पेश की जिन्होंने सन 61 हिजरी में दीन इस्लाम की बका के लिए करबला की मुकद्दस सरजमीन पर अपनी जानों का नजराना पेश करके शहादत का आला मकाम हासिल किया। और आज तक दुनिया भर के बागैरत मुत्तकी और आले मोहम्मद के साथ मोहब्बत रखने वाले लोग इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर हुए उन मजालिम पर गिरिया कर रहे हैं जो उस वक्त के हुक्मरान यजीद और उसकी लश्कर ने आले मोहम्मद पर किए। इसी सिलसिले को बरकरार रखते हुए दुनिया भर में आज यौम आशूरा मनाया गया और करबला के उन शहीदों को खराज अकीदत पेश किया गया जो ताअबद जिंदाबाद रहेंगे। मिट्टी में मिल गए हैं इरादे यजीद के, लहरा रहा है आज भी परचम हुसैन का। गांदरबल से कश्मीर क्राउन के लिए साबिक अली साबिक की खास रिपोर्ट। मौत के सैलाब में हर खुश को तर बह जाएगा, मौत के सैलाब में हर खुश को तर बह जाएगा, हाँ मगर नामे हुसैन इब्ने अली रह जाएगा। मैं आज के इस अजीम दिन के मौके पर, यौम आशूरा के मौके पर तमाम दुनिया के लोगों को, तमाम आलम इस्लाम के लोगों को ताज़ियत व तसल्लियत पेश करता हूँ। आज ये जो आशूरा का जुलूस आप देख रहे हैं, आप जानते हैं कि दुनिया में जितनी भी जंगे हुई हैं, दुनिया में जितने भी वाक़े हुए हैं, बस कुछ दिनों तक उनकी याद बाकी रही, लेकिन ये वाक़े करबला एक ऐसा वाक़ा है जिसकी याद रोज़ बरोज़ लोगों के दिलों में बढ़ रही है और पूरी दुनिया के लोगों में और ज़्यादा हो रही है। बस इसकी वजह यही है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ये जो वाक़ा जो पेश आया, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला में जो कुर्बानी दी, ये कुर्बानी उन्होंने किसी ख़ास कौम के लिए, किसी ख़ास मज़हब के लिए, किसी ख़ास मिल्लत के लिए, किसी ख़ास फ़र्द या मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले के लिए नहीं दी थी, बल्कि पूरी दुनिया के लिए, पूरी दुनिया के लोगों के लिए एक मैसेज था कि आपको अगर कहीं भी जुल्म हो रहा है तो उसके खिलाफ आवाज उठाओ, आपको भाईचारा पैदा करना है, आपको इख्वत पैदा करनी है, आपको इंसानियत सिखानी है और इंसानियत का दर्स हर एक को दे देना है। और ये जुलूस, ये अलम, ये जुलूस अलम यही सिखाता है हमें कि आओ, सब लोगों को दावत दे रही है ये अलम, ये जुलूस सब लोगों को, पूरी दुनिया के लोगों को दावत दे रही है कि आओ इख्वत का रास्ता अपनाओ, भाईचारे का रास्ता अपनाओ और इंसानियत का रास्ता अपनाओ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो कुर्बानी दी है, इसने जो कुर्बानी देकर उन्होंने वहां पे शहादत हासिल की, उस शहादत पे पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी रोया है। और आज के दिन के मौके पर हम सुन्नत रसूल को भी अपना रहे हैं, सुन्नत रसूल को भी बढ़ा रहे हैं, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे रोने वाला ये जुलूस ही नहीं, ये अकेला जुलूस ही ये लोग नहीं है, बल्कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत में हर एक ने रोया है, गिरिया किया है। और ये जुलूस उसी का नतीजा है और ये भाईचारे, इख्वत, बरादरी और पूरी कौम के लिए इंसानियत का दर्द सिखाती है। और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम अपना कर ये जुलूस आगे बढ़ा रहे हैं और इंशाल्लाह ये हमेशा आगे बढ़ता रहेगा। आज ये आशूरा का जो जुलूस है वो इख्तिताम होने को है और पूरा अमन तरीके से और बड़े ही अदब और इज्जत के साथ इसका इख्तिताम किया जा रहा है और सबों ने खराज अकीदत पेश किया है और इसमें उख़वत और बरादरी का पैगाम दिया गया और करबला का यही पैगाम है कि इनजस्टिस और जो इनजस्टिस है उसके खिलाफ रेजिस्टेंस
پیس کے لیے کربلا کا پیغام ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں میڈیا جو جتنے بھی ہم میڈیا والے آئے تھے ان کا سب سے بڑا شکر گزار ہوں کہ وہ ہمیشہ اس علاقے کو پہلے پریارٹی میں رکھتے ہیں, اور جتنے بھی یہاں تقریب ہوتے ہیں جو بھی چاہے جلوس ہو کچھ ہو ہر وقت وہ یہاں کے مسائل کو اجاگر کرتے رہتے ہیں. سب سے پہلے میں شکریہ اس کے لیے کرتا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ جو آج کا جو عاشورہ کا جو ایک میسیج ہے وہ صرف عالم انسانیت کے لیے اتنا ہی ہے کہ پوری دنیا کے لوگ اس وقت ماتم زدہ ہے اور سارے لوگ اس وقت حسین کے غم میں ڈوبے ہوئے ہیں, اور یہی ایک میسیج سب لوگوں کے لیے ہے کہ جو حسینیت کا پیغام ہے اسے اپناؤ. حسینیت نے صرف اسی لیے جان دی ہے, اسی لیے اپنے گھر کو قربان کیا ہے, کیونکہ حسین رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کاندھوں پہ پالا ہے, اپنی چھاتی پہ لپیٹ کے رکھا تھا. اس نے صرف اسی لیے اس نے شہادت دی ہے کہ عالمی انسانیت میں ایک سچ اور جھوٹ کا پتہ چلے آگے لوگوں کو. ورنہ اس وقت بھی نماز پڑھتے تھے لوگ, اس وقت بھی سارا کچھ ہوتا تھا, لیکن اس جو یہ ملا جلا ہوا تھا اس میں یزیدیت اور حسینیت اکٹھی ہوئی تھی. حسین نے صرف اس لیے شہادت دی ہے کہ حسینیت جو ہے اس کو اپنی جگہ پہ رکھو اور یزیدیت کو ہمیشہ نفرت کرو. تو آج کے دن سے حوالے میں یہی کہنا چاہتا ہوں, جو اقتدامی اب اس وقت جلوس ہو رہا ہے بڑی اچھی طریقے سے آج کا جلوس نکلا ہے, سب لوگوں نے اسی اچھی طریقے سے اس میں پالن کیا ہے اور اچھے طریقے سے یہ جلوس اقتدام پذیر ہوا ہے. اور یہی میسیج میں سارے لوگوں کو پورے عالمی انسانیت کو دینا چاہتا ہوں کہ آج کے دن جو حسین نے قربانی دی اس پہ ہمیں گامزہ رہنا ہے, اسی قربانی کو ہمیں مد نظر رکھتے ہوئے یہی بات سمجھانی ہے ہر انسان کو کہ سچ اور جھوٹ میں فرق کیا جائے, اور انسانیت کو ہمیشہ فروغ دینا چاہیے. انسانیت کے لیے حسین نے اپنی جان دی. اس میں کوئی ایک ملت یہ نہیں ہے کہ شیعہ ماتم کرے, نہیں, بلکہ اس میں چاہے سنی ہو شیعہ ہو ہر ملت کے لوگ, چاہے ہندو بھی ہیں وہ بھی حسین کا ماتم کرتے ہیں, وہ بھی حسینیت کو ترجیح دیتے ہیں. اسی لیے میں کہنا چاہتا ہوں تمام لوگوں کو جو عالمی انسانیت کے لوگ ہیں جو پوری دنیا کے لوگ ہیں, ایک ہی میسیج ہے کہ حسینیت کا جو راہ ہے اس پہ گامزن رہو اور ہمیشہ حسینیت کو فوق دو. کشمیر آن لائن ڈاٹ کام کی جانب سے کشمیری نوجوانوں کے لیے ایک ضروری اطلاع, کشمیر ٹیلنٹ ہنٹ میں حصہ لے کر جیتیے 1,00,000 روپے کے نقدی انعامات. جی ہاں, اگر آپ ایکٹنگ, سنگنگ, ویڈیوگرافی, فوٹوگرافی, کامیڈی, میوزیکل انسٹرومنٹ یا کسی اور فن میں مہارت اور صلاحیت رکھتے ہیں تو جلدی سے اپنا 2 منٹ کا ویڈیو کلپ یا اپنا فوٹوگراف فیس بک, انسٹاگرام, یوٹیوب, ڈراپ بکس یا گوگل ڈرائیو پر اپلوڈ کر کے کشمیر آن لائن ڈاٹ کام پر رجسٹر کریں. مزید معلومات کے لیے ان نمبرات پر آپ رابطہ قائم کر سکتے ہیں. ہماری ای میل آئی ڈی ہے talent@kashmiranline.com. الرشید کلینیکل لیبوریٹری پانڈی پورا کی طرف سے اطلاع برائے خاص و عام, ہمارے یہاں اعلیٰ قسم کے جدید ترین فلی آٹومیٹک مشینوں کے ذریعے بایو کیمسٹری, ہیماٹولوجی, سیرولوجی, امیونولوجی, ہسٹوپیتھولوجی کے ساتھ ساتھ سپر اسپیشلٹی جانچ پڑتال کے علاوہ 12 چینل فلی آٹومیٹک ای سی جی کی خدمات بھی دستیاب ہے. ہمارے یہاں تمام قسم کے ٹیسٹز اور جانچ پڑتال کمپیوٹرائزڈ جدید مشینوں کے ذریعے کرائے جاتے ہیں. یاد رکھیے اور تشریف لائیں الرشید کلینیکل لیبوریٹری, مین مارکیٹ, بانڈی پورا. ہمارے یہاں ہوم کلیکشن کی سہولیات بھی دستیاب ہے. مزید معلومات کے لیے ڈائل کریں 9469659929 9906442108 9906440046. الیکٹرانکس کی دنیا میں ایک نیا نام, میڈیا ورلڈ بانڈی پورا کشمیر, جہاں سے آپ جدید ترین ڈیسک ٹاپس, لیپ ٹاپس جن میں ڈیل, ایچ پی, لینوو, لیزر جیٹ کے علاوہ انک جیٹ کارٹریجز, انک جیٹ پرنٹرز کے ساتھ ساتھ کمپیوٹر ایکسیسریز, سی سی ٹی وی کیمراز جن میں سی پی پلس, ہیکویژن, پی ٹی ٹو کیمراز, ڈی ایس ایل آر کیمراز, ایل ای ڈی ٹی ویز, ایکسائٹ اور مائکروٹیک انورٹرز, بیٹریز, سولر پینلز کے علاوہ ہر قسم کے اسٹیشنری آئٹمس مناسب ریٹس پہ دستیاب ہے. تشریف لائیے میڈیا ورلڈ, ایڈریس اپوزٹ اسٹیٹ بینک, گلشن چوک, بانی پورا کشمیر. مزید معلومات کے لیے ڈال کریں نمبر 9906894304 7006337003.